27 फरवरी भारत की जारियत और गुरूर खाक में मिलाने का दिन। ऑपरेशन स्विफ्ट रिटॉर्ट को 6 साल मुकम्मल। 27 फरवरी 2019 को भारतीय दरअंदाजी का पाक फजाया ने तारीख साज दिफा किया था। सरहदी खिलाफ वर्जी को नाकाम बनाते हुए 2 भारतीय जंगी त्यारे मार गिराए। ऑपरेशन स्विफ्ट रिटॉर्ट में एक भारतीय पायलट अभिनंदन को गिरफ्तार किया गया। भारत ने जाली सर्जिकल स्ट्राइक का ड्रामा रचाया था। पाकिस्तान ने जुर्रतमंदी से भारत के मज़मूम अज़ाइम को नाकाम बनाया था। पाक फजाया के शाहीनों ने भारतीय फजाया के बर्तरी के तमाम दावों को खाक में मिला दिया था। वज़ीर आज़म का अफ़वाज पाकिस्तान की जुर्रत और बहादुरी को खिराज तहसीन। कहा, पूरी कौम को अपनी बहादुर अफ़वाज पर फ़ख्र है। अफ़वाज पाकिस्तान वतन अजीज़ की हिफाजत के लिए हरदम तैयार हैं। चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी और सर्विसेज चीफ्स का मुसल्लह अफ़वाज की हिम्मत, पेशा वाराना सलाहियतों और कुर्बानियों को खिराज तहसीन। आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी में पाकिस्तान और बांग्लादेश को पहली फतह की तलाश। सेमीफाइनल की दौड़ से बाहर दोनों टीमें आज रावलपिंडी में टकराएंगी। दोनों टीमों का ग्रुप बी में आखिरी मैच है। बारिश के बायस कौमी टीम की महदूद सरगर्मियां, प्रैक्टिस सेशन न हो सका। आज भी बारिश की पेशगोई, मैच मुतासिर होने का खदशा। बांग्लादेश के सीनियर कोच सलाहुद्दीन की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, चैंपियंस ट्रॉफी में खराब कारकर्दगी का कोई जवाब नहीं। हिकमत अमली बना ली, टॉप ऑर्डर अच्छा नहीं खेल रहा। आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी में अफगानिस्तान की तारीखी फतह। इंग्लैंड को मेगा इवेंट के सेमीफाइनल की दौड़ से आउट कर दिया। लाहौर में खेले गए मैच में अफगानिस्तान ने इंग्लैंड को 8 रन से शिकस्त दे दी। अफगानिस्तान ने टॉस जीतकर पहले खेलते हुए 7 विकेटों पर 325 रन बनाए। इब्राहिम जदरान की 177 रन की शानदार इनिंग्स, 6 छक्के और 12 चौके शामिल, मैच के बेहतरीन खिलाड़ी करार। चैंपियंस ट्रॉफी की सबसे बड़ी इनफरादी इनिंग्स खेलने का भी रिकॉर्ड। जो रूट की 120 रन की इनिंग्स भी रायगा गई। बेन डकिट, फिल सॉल्ट, जेमी स्मिथ और हैरी ब्रूक सब नाकाम। अफगानिस्तान की जानिब से अजमतुल्ला उमरजई ने 5 खिलाड़ियों को आउट किया। अफगान उबूरी हुकूमत अपनी सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होने से रोके। इलाकाई अमन इस्तेहकाम सबके मफाद में है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि पाकिस्तान अपना खोया हुआ मकाम दोबारा हासिल करेगा। इक्तिसादी जोन में सरमायाकारी मुमकिन बनाएंगे। उज़्बेकिस्तान को कराची और लाहौर से मुंसलिक करेंगे। उज़्बेक सदर ने कहा, दरपेश चैलेंजेस से निमटने के लिए मुश्तरका लाहेमल से फ़ायदा उठाया जाएगा। पाकिस्तान और उज़्बेकिस्तान में तिजारती हजम $2 अरब करने पर इत्तेफाक। मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने के मुआहिदे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का दौरा मुकम्मल, वतन वापसी। मुल्क की मईशत का बेड़ा गर्क कर दिया गया। पूरे मुल्क में अमन और अमान की सूरत हाल ख़राब है। पीटीआई के असद कैसर की इस्लामाबाद में अपोजिशन की कौमी कॉन्फ्रेंस के बाद गुफ्तगू। उमर अयूब ने कहा, हम पाकिस्तान को मजबूत करने की बात कर रहे हैं। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा, अपोजिशन इत्तेहाद को मुतफ़िका लाहेअमल देना चाहिए। सियासी जमातों में इख्तलाफात होते हैं, आइन और कानून की बालादस्ती के लिए सब मुतफ़िक हैं। महमूद अचकज़ई ने कहा, हमारे लोगों को हक़ हुक्मरानी में शराकतदार नहीं बनाया गया। हक़ मांगने पर इल्ज़ामात लगना शुरू हो जाते हैं। पीपल्स पार्टी को पंजाब में फिर से मजबूत करने का मिशन। सदर आसिफ अली जरदारी ने पीपल्स पार्टी के अरकान पंजाब असम्बली को टास्क दे दिया। बिलावल के साथ पंजाब में बैठने का ऐलान। गवर्नर पंजाब और अरकान पंजाब असम्बली से मुलाकातें की। मजीद बातें सामने आ गईं। ज़राए के मुताबिक सदर ने कहा, पंजाब में बल्दियाती इलेक्शन की तैयारी करें। पानी बहुत बड़ा मसला है। सिंध और बलूचिस्तान के मसाइल हल नहीं हो रहे। सदर आसिफ अली जरदारी लाहौर का 5 रोज़ा दौरा मुकम्मल करके वापस इस्लामाबाद चले गए। वफाकी काबीना में तोसी। सदर आसिफ अली जरदारी आज 9 मुंतखब वज़रा से हल्फ लेंगे। नए वज़रा की हल्फ बर्दारी तकरीब सबहर 4 बजे ऐवान सदर में होगी।
چیف الیکشن کمشنر کا کہنا ہے بر وقت بلدیاتی انتخابات کا انعقاد صوبوں کی ذمہ داری ہے. 3 صوبوں اور کنٹونمنٹ میں انتہائی جدوجہد کے بعد بلدیاتی الیکشن کرانے میں کامیاب ہوئے. پنجاب میں بلدیاتی انتخابات کے انعقاد میں تاخیر پر الیکشن کمیشن میں سماعت. چیف سیکریٹری بلدیات، اسپیشل سیکریٹری بلدیات پیش ہوئے. الیکشن کمیشن نے پنجاب حکومت کی یقین دہانی پر معاملہ مؤخر کر دیا. چیف الیکشن کمشنر نے کہا کوئی بھی صوبائی حکومت بلدیاتی انتخابات کے لیے تیار نہیں ہوتی. الیکشن کمیشن اپنی تیاریاں مکمل کرتا تو صوبے قوانین میں ترمیم کر دیتے ہیں. پنجاب حکومت فوری قانون سازی کرے اور بلدیاتی انتخابات کا انعقاد یقینی بنائے. بلاول بھٹو کا 26ویں آئینی ترمیم اور متنازع پیکا قانون کا دفاع. کہا متنازع پیکا قانون اس طرح منظور نہیں ہوا جیسے ابتدا میں تجویز کیا گیا تھا. پیکا قانون کی ابتدائی شکل میں تو ایک سوشل میڈیا پوسٹ پر 30 سال سزا تھی. پیپلز پارٹی پیکا قانون میں شامل رہی، اس میں ترامیم کروائیں. 26ویں آئینی ترمیم اصل شکل میں نہیں، کمپرومائز شکل میں منظور ہوئی. حقیقت یہ ہے پاکستان میں جمہوریت بہت مستحکم نہیں ہے. ہمیں ہر رائے، ہر ٹویٹ اور ہر ہیڈ لائن کو کنٹرول کرنے کی خواہش سے نکلنا ہوگا. میڈیا کو کنٹرول نہیں کیا جا سکتا، خاص طور پر سوشل میڈیا کو تو بالکل بھی کنٹرول نہیں کیا جا سکتا. اسلام آباد میں سافٹ ویئر اپ ڈیٹ کی ضرورت ہے. سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے خزانہ کا اجلاس. پاک ایران سرحد پر پھنسے ٹرکوں کے معاملے پر بحث. ایرانی سفارتکار نے بتایا ایرانی ٹرک 6 ماہ سے بارڈر پر کھڑے ہیں. پاکستان نے ایرانی ٹرکوں پر بینک گارنٹی کی شرط عائد کی. شرط سے روزانہ $22 لاکھ کا نقصان ہو سکتا ہے. سینیٹر فاروق نائک نے کہا ایرانی سفارتکار کی بریفنگ ہماری آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہے. یہاں ہر کوئی اپنے ذاتی مفاد کے لیے کام کر رہا ہے. سینیٹر فیصل واٹر نے کہا ایرانی سفارتکاروں نے آج سب کچھ کھول کے رکھ دیا. یہ ہمارے لیے انتہائی شرمناک ہے. باہر کے لوگ آ کر بتا رہے ہیں کہ اپنا گھر کس طرح ٹھیک کرنا ہے. جن قابل لوگوں نے یہ پالیسی بنائی انہیں طلب کیا جائے. قائمہ کمیٹی نے معاملہ وفاقی کابینہ کو بھجوا دیا. پنجاب کا پہلا کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ قائم کرنے کی منظوری. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ہدایت پر ڈرون سرویلنس ٹیکنالوجی مہیا کرنے کا فیصلہ. قتل اور زیادتی پر CCD فوری حرکت میں آئے گا. مریم نواز نے کہا عوام کا تحفظ ہر حال میں یقینی بنائیں گے. وسائل کی کمی کو آڑے نہیں آنے دیں گے. CCD کے قیام سے جرائم پیشہ افراد میں واضح خوف نظر آنا چاہیے. مصطفیٰ عامر قتل کیس میں روز نئے انکشافات. مرکزی ملزم ارمغان منشیات درآمد کراتا اور بیچتا تھا. قریبی دوست کا ویڈیو بیان سامنے آ گیا. ملزم ارمغان کے خلاف منشیات کے 2 کیس بھی سماعت کے لیے مقرر. ارمغان پر 2017 سے 2019 تک 9 بار منشیات منگوانے کا الزام ہے. مقتول مصطفیٰ عامر کے والدین نے پولیس تفتیش پر سوال اٹھا دیے. چیف جسٹس سے از خود نوٹس لینے کا مطالبہ. ادھر گزری پولیس کے ASI ندیم نے ارمغان کی سہولت کاری کے الزامات کی تردید کر دی. ذرائع کے مطابق ASI ندیم نے بتایا ملزم ارمغان پر جو مقدمات تھے ان میں وہ ضمانت کرا چکا تھا. کیسز کی تفتیش کے سلسلے میں ارمغان سے رابطہ ہوا تھا. DHA کراچی کے رہائشیوں کا DG رینجرز، IG سندھ اور اعلیٰ حکام کو خط. مصطفیٰ عامر قتل کیس کے ملزم ارمغان کا گھر خالی کرانے کا مطالبہ. قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی داخلہ نے جمعے کو IG سندھ کو طلب کر لیا. توشہ خانہ 2 کیس کی سماعت آج اڈیالہ جیل میں نہیں ہوگی. اسپیشل عدالت کے عملے نے بانی PTI کے وکلاء کو آگاہ کر دیا. 9 مئی 40 تنصیبات حملہ کیس کی سماعت بھی گزشتہ روز اڈیالہ جیل میں نہیں ہوئی. ہیڈ کوچ عاقب جاوید نے ٹیم سلیکشن کو بہترین قرار دے دیا. چیمپئنز ٹرافی میں ہار کی وجہ نا تجربہ کاری کو ٹھہرا دیا. پنڈی میں نیوز کانفرنس کرتے ہوئے قومی کرکٹ ٹیم کی کھل کر حمایت. کہا ٹیم نا تجربہ کار ہے. حیرانی ہوتی ہے 25 میچ والے کھلاڑی سے پرفارم نہ کرنے کا شکوہ کیا جاتا ہے. ہمیشہ کہا جاتا ہے کہ ٹیم ہار گئی اسے تبدیل کر دیں. عاقب جاوید نے چیمپئنز ٹرافی میں ناقص کارکردگی کی ذمہ داری بھی قبول کر لی. کہا ہم کوشش ہی کر سکتے ہیں. اور محکمہ موسمیات نے آج مزید بارش کی نوید سنا دی. خیبر پختونخوا، کشمیر، گلگت بلتستان، پنجاب اور اسلام آباد میں بادل برسنے کی پیشگوئی. پہاڑوں پر برف باری کا امکان. شمال مشرقی پنجاب میں بعض مقامات پر موسلا دھار بارش متوقع. چند مقامات پر یالہ باری بھی ہو سکتی ہے. بلوچستان میں کئی مقامات پر گرج چمک کے ساتھ مئی پڑے گا.